السلام علیکم دوستو، یہ ہے بیل پیپر پلانٹ۔ یہ دیکھو دوستو، یہ بیل پیپر پلانٹ ہم نے مل باٹل میں لگائے ہیں۔ یہ دیکھو دوستو، یہ ہمارا ہوم گارڈن ہے دوستو۔ آج میں آپ کو بیل پیپر پلانٹ میں پرونی کا طریقہ دکھائیں گے۔ یہ دیکھو دوستو، اس سائڈ پہ ہم نے بیل پیپر پلانٹ ریسائیکل بیگ میں لگائے۔ یہ دیکھو دوستو، یہ پیپر کے پودے ہیں۔ اس میں ہم آج آپ کو پرونی کا طریقہ دکھائیں گے دوستو۔ یہ طریقہ آپ اس وقت اپلائی کر سکتے ہیں جب پودا لگ بھگ 1 فٹ کا ہو یا اس میں فلاور آنا شروع ہو جائے۔ یہ دیکھو دوستو، ہمارے اس پلانٹ میں فلاور آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو دوستو، جہاں پر فلاور آتے ہیں اس کے نیچے جتنے بھی سکر ہیں وہ ہم اس سے نکالیں گے، جتنے بھی بیکار اور پرانے پتے وہ ہم اس سے کاٹیں گے اور ایک سیدھا برانچ چھوڑیں گے۔ تو آئیے دوستو، دکھاتے ہیں آپ کو۔ یہ دیکھو دوستو، یہاں پر فلاور آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس کے نیچے جتنے بھی سکر ہیں یا پرانے پتے وہ ہم اس سے کاٹیں گے، ایک چاقو یا ایک کینچی کی مدد سے۔ دیکھو اس کیس میں اس سائڈ برانچ میں کاٹیں گے۔ یہ بھی یہ دیکھو دوستو، جتنے بھی سکر ہیں وہ ہم نے نکال لیے، جتنے بھی کمزور اور بیکار پتے تھے وہ ہم نے کاٹ لیے، باقی صحت مند پتے ہم نے چھوڑ لیے پودے کی زیر تعریف کے لیے۔ دوستو، اب پودے کی جو خوراک ہوگی وہ ڈیوائڈ نہ ہوگی، وہ ضائع نہ ہوگی، وہ اس بیکار پتوں اور سکر پر صرف نہیں ہوگی، بلکہ اس کی فوکس اوپر پلانٹ کی مین ٹپ فروٹ اور فلاور کی طرف ہوگی، جس کی وجہ سے پودا صحت مند اور خوبصورت اور موٹے ہوں گے اور پیداوار میں اضافہ ہوگا۔